أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التكاثر ہے اللہ کے نام سے ابتدا، وہ رحمان ہے رحمت بے بہا، تمہیں کثرت زر نے غافل کیا تو قبروں میں آخر ٹھکانہ ہوا، تمہیں علم ہو جائے گا ان قریب، سبھی جان لو گے وہ دن ہے قریب، اگر ہو گیا تم کو علم یقین تو دیکھو گے دوزخ پر چشم یقین، یہی پوچھا جائے گا تم سے وہیں، کیا ان کو کیا نعمتیں جو ملیں۔